আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আল্লাহ রাব্বুল আলামিন কে আসমায়ে হুসনা মে সে এক নাম হে আস-সুবহ। আল্লাহ রাব্বুল আলামিন নে ইরশাদ ফরমায়া ওয়াসাব্বিহুহু বুকরাতাও ওয়া আসিলা, یعنی صبح شام اللہ رب العالمین کے لیے پاکی بیان کرو۔ اللہ رب العالمین کے لیے اتنی پاکی ہے جتنے آسمان میں مخلوقات ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے اتنی پاکی ہے جتنے زمین میں مخلوقات ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے اتنی پاکی ہے جس سے آسمان اور زمین کے درمیان مخلوقات ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے اتنی پاکی ہے جتنے بھی مخلوقات ہیں۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہا کہ تم صبح شام اللہ رب العالمین کی پاکی بیان کرو۔ فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔